बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद और शाहत रखे, सेहत तंदुरुस्ती अमान अता फरमाए, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। इस प्यारी सी दुआ के बाद आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं सेंसबरी जा रही हूँ शॉपिंग करने के लिए। तो मैं थोड़ी सी जो मैं चीज़ें क्यों जाती चाहिए हूँ? होती हैं सौदा इसलिए कि वो लेने के सेंसबरी लिए का आई हूँ। फ्रूट यहाँ और पर देखिए ऑरेंजेस कि जो होते सामने हैं, गाजरें सेंसबरी होती है हैं, काफ़ी मीठी और होती हैं किस तरह जो और मुझे वहाँ की हाथ चीज़ें होता है पसंद हैं। शॉप को जाने के लिए वो सीधा इधर बनाया होता है कि कई लोग वॉकिंग के साथ आते हैं, कोई तो गाड़ियों के साथ आते हैं, तो वो सेफली अपनी शॉपिंग कर सकें, आ जा सकें। बेशक अगर बारिश हो रही हो, अंधेरा हो, कोई किसी किस्म का भी कोई मसला हो, तो वो आराम से वॉक कर सके। जैसे ही मैंने सेंसबरी में इंटर किया तो यहाँ पे कोई तमाशा वगैरह हो रहा था। मैं जल्दी जल्दी से साइड में हो गई हूँ ताकि हमें भी कोई नुकसान ना पहुँचे। यहाँ पे बास्केट रखी हुई हैं। सबसे पहले आप बास्केट ले लेते हैं और आप बास्केट में जो जो चीज़ें लेनी हो वो ले लेते हैं। इधर स्कैनर भी रखा हुआ है और अगर आप चाहें अपनी ज़्यादा चीज़ें लेनी है तो पैसे की प्राइस चेक करनी है तो आप स्कैनर भी ले सकते हैं। वो अपना कार्ड जो होता है, जो सेंसबरी का टेस्को का कार्ड होता है, वो स्कैन करा के उसके साथ स्कैनर मिलता है, उसमें आपकी सारी डिटेल होती है और स्कैन करके वो चीज़ें आपको प्राइस बताती जाती हैं और आपको बता देती हैं कि टोटल कितने पैसे आपके खर्च हुए हैं और इस तरह आप बजट में रहते हैं। पहले अपनी लिस्ट पे देखते हैं कि आपको कौन कौन सी चीज़ चाहिए और कितनी कितनी चाहिए और कितनी प्राइस आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो सेविंग कर रही हैं कि नहीं कर रहे। और दूसरी यहाँ पे कोई और स्पेशल ऑफ़र हो तो वो चूज़ कर लें, क्योंकि एवरी लिटिल हेल्प्स, हर पेनी जो है वो काउंट होती है। तो इसलिए पहला स्टॉप मैंने फूलों के पास लाया है, क्योंकि मुझे फूल देखने पसंद हैं, घर के लिए लेने भी पसंद हैं। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फूल तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं, तो इसलिए मैं अभी देख ही रही हूँ। तो कई बार दूर से आप देखें तो लिखा होता है 50% और 50 पेन्स ऑफ। तो जब गौर से देखें तो वो सिर्फ टोटल की प्राइस पे लिखा होता है, तो इतना कोई आसान नहीं होता। तो हफ्ते के बाद फूल को वैसे ही फेंकना पड़ता है। आजकल मैं ज़्यादातर ग्रीन एवरग्रीन जो इंडोर प्लांट है उनकी तरफ मेरी इंटरेस्ट है, क्योंकि वो खूबसूरत भी रखते हैं, आपके घर को खूबसूरत लगते हैं, ऑक्सीजन भी देते हैं और ग्रीनरी सी भी रहती है। आपको घर अलाइव अलाइव सा लगता है, घर में डेकोरेशन भी होती है। तो ये नहीं आपको फील होता कि वो हमारे घर में फूल नहीं है, फ्रेश फ्लावर नहीं है। फ्रेश फ्लावर हो, जब फ्रेश प्लांट हो, वो अच्छा होता है। तो जो फूल होते हैं वो रात को कार्बन डाइऑक्साइड भी खर्च करते हैं, जो सेहत के लिए मुज़र होते हैं, नुकसानदेह होते हैं। ये मनी प्लांट है, बहुत खूबसूरत है। तो जो दूसरे फ्रेश फ्लावर्स होते हैं वो बाहर में फेंकने भी पड़ते हैं, जो एक किस्म की वेस्ट ऑफ मनी होती है। और इसके अलावा जो हरे प्लांट होते हैं, ग्रीनरी होती है, वो देखने में आँखों को भी भली महसूस होती है, ऑक्सीजन भी देते हैं, खूबसूरती भी बढ़ाते हैं और घर को भी अलाइवली रखते हैं। तो जैसे घर में ज़िंदा लोग रहते हों, जैसे कोई जानवर हों, तो घर में रौनक लगी रहती है। ग्रीन प्लांट से भी रौनक लगी रहती है। अभी अभी आपने देखा है कि जो जेंटलमैन और लेडी ने भी बड़ा सारा एक प्लांट लिया है, जिस तरह का हमारे घर में भी होता था। तो जहाँ पे भी आपको ये प्यारे प्यारे प्लांट नज़र आते हैं तो मेरा इनकी तरफ रुख जाता है और मैं इनको देखती हूँ, मैं लाती भी रहती हूँ। कई बार मेरे जो प्लांट होते हैं वो सूख जाते हैं, थोड़ी सी निगलेक्ट करने की वजह से, थोड़ा टाइम पे पानी ना देने पे की वजह से, सही तरीके से इनको सनलाइट में ना रखने की वजह से ये सूखना शुरू हो जाते हैं। इनके पीले पत्ते पड़ जाते हैं और पीले होने के बाद गिर जाते हैं, फिर वह सूखना शुरू हो जाते हैं। अगर पत्ते पीले हो जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि इसकी जो स्टेम होती है, टहनी होती है, वो भी कमज़ोर हो जाती है। यहाँ पे मैं फ्रूट का चूज़ कर रही हूँ, मुझे किस तरह का फ्रूट चाहिए, कितना फ्रूट चाहिए, कौन सी जो स्पेशल ऑफ़र है और कौन सा वर्थ है, तो वो मैं फ्रूट ख़रीद रही हूँ। और यहाँ से आपको जो कलरफुल जो भी आइल नज़र आ रही है, इसमें सब के सब पड़े हुए हैं। यहाँ पे ऑरेंज पड़े हुए हैं, इसमें हर किस्म की वैरायटी के। दूसरी तरफ बनाना पड़ा है और एक तरफ सारे सेब पड़े हुए हैं।
جتنی ورائٹیز ان کے پاس ہوتی ہیں دنیا سے آتی ہیں وہ ساری ادھر شیلف میں سجا کے رکھی ہوتی ہیں. آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے جون سا آپ نے اٹھانا ہے، جون سی پرائز آپ کو سوٹ کرتی ہے، جس طرح کا فروٹ آپ کو پسند ہے. کئی لوگ جو ہے زیادہ سویٹ نہیں کھاتے، کئی لوگ زیادہ کھٹا نہیں کھا سکتے، کئی لوگ زیادہ جو ہے زیادہ سویٹ پسند کرتے ہیں. تو اس لیے اپنی اپنی چوائس کا حساب کتاب ہوتا ہے. یہ والے اورنج بہت اچھے ہیں، میٹھے ہوتے ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ میں اتنی دور سے اتنی ایفرٹ کر کے سینسبری اس لیے جاتی ہوں کہ وہاں کا جو فروٹ ہوتا ہے وہ اسپیشل سلیکٹ کیا ہوتا ہے. بے شک وہ اورنج ہو، بنانا ہو، مالٹے ہوں، مینگو ہو، گاجریں ہوں، تو وہ ورائٹی جو ہوتی ہے وہ ایکسٹرا سویٹ ہوتی ہے جو ہمارے گھر والے بہت پسند کرتے ہیں. اس لیے سم ٹائم میں گروسری شاپ جو ہے یہاں سے کر لیتی ہوں. یہاں پہ باکس خالی پڑے ہوئے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ان کا فروٹ سبزی بک چکا ہے اور نہیں ابھی ڈلیوری نہیں آئی. تو یہ ساری کی ساری آئل میں یہاں پہ فروٹ رکھا ہوتا ہے. اوپر ان کی لائٹننگ سسٹم دیکھیں کہ اتنے اچھے طریقے سے لائٹنگ کی ہوتی ہے کہ آپ کو فروٹ جو ہے وہ اور بھی زیادہ اٹریکٹیو لگتا ہے، چیزیں اور بھی خوبصورت لگتی ہیں خاص کر سٹور میں پڑی ہوئی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی آپ ایکسٹرا خرید لیتے ہیں. یہاں پہ فیئر ٹریڈ کا بنانا ہے. فیئر ٹریڈ بنانا ایک کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ یہ بنانا اگاتے ہیں ان کو صحیح مناسب پیسے دیے جاتے ہیں. خدا نخواستہ وہ بیمار ہو جائیں ان کی تیمارداری بھی کی جاتی ہے اور ان کے بچوں کی پڑھائی کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ کھوتے کی طرح کام کرتے جائیں، نہ ان کی ویل بینگ کا خیال رکھا جائے، نہ ان کے بال بچوں کا، اور وہ بیچارے کام ہی کرتے رہیں اور ان کا کوئی فائدہ نہ ہو. فیئر ٹریڈ کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ ایک آپ اس جو محنت کش لوگ ہوتے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے فروٹ خریدتے ہیں. تھوڑا سا مہنگا ہوتا ہے، میٹھا ہوتا ہے، اصل ہوتا ہے، لیکن کافی پیسے جو ہیں اگانے والے کو بھی مل جاتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ انی پیے اور کتے لک لک جان، انی پیندی رہے تو کتے لک لک جان. یہ ہمارے پنجابی میں ہمارے اولڈن لوگ کہا کرتے تھے کہ جو بلائنڈ لیڈیز جسٹ کیپ گرائنڈنگ دا فلاور اینڈ ڈاگز کم اینڈ لک اینڈ ایٹ اینڈ گو اوے. یہ حساب کتاب نہ ہو. فیئر ٹریڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو فروٹ سبزی اتنی مشکل سے ہمارے ملکوں میں، غریب ملکوں میں اگاتے ہیں، ان کو بھی تھوڑے پیسے مناسب مل جائیں، تو ان کو بالکل پینیوں کے حساب سے نہ دیا جائے. ہر بندہ اپنی پاکٹ دیکھتا ہے، کبھی کسی کی بھلائی کر کے بھی دیکھیں. یقین کریں آپ جب دوسرے کی بھلائی کرنے میں لگ جائیں گے نا، اللہ آپ کی بھلائی کر دے گا. آپ کے پیسے میں بھی برکت دے گا، آپ کی صحت میں بھی برکت دے گا، آپ کی زندگی میں بھی برکت دے گا، سکون اور پیار محبت میں بھی برکت دے گا. بس ایک دل سے نیت سے کر کے دیکھیں صحیح، اللہ ضرور برکت عطا فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا 10 پاؤنڈ کی چیز کا فائدہ آپ کو 1000 پاؤنڈ جتنا کر دیتا ہے، اور جس میں بے برکتی ہو تو 10,000 پاؤنڈ کی، لاکھ کی پاؤنڈ کی چیز جو ہے وہ پینیوں کی بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. بے برکتی ہو جاتی ہے، نقصان ہو جاتے ہیں، لوگ بیمار ہو جاتے ہیں. وہی پیسہ جو اللہ کی راہ میں دینا ہوتا ہے ویسے بیماریوں پہ لگ جاتے ہیں، پریشانی علیحدہ کی. تو اس لیے میرے بہن بھائی جب بھی آپ کوئی خریداری کریں، جب بھی آپ کوئی کام کریں، اپنے لیے کریں تو دوسروں کی بھلائی کا بھی ضرور سوچیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نیتوں کا حال جانتا ہے. اللہ ہمیں بھی روزی دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کا بھی رازق ہے جو محنت کش ہیں، غریب ہیں، غریب ملکوں میں رہتے ہیں. تو اپنا پرانا پہن لیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اس میں بھی بہت بڑی کامیابی ہے. اور ہو سکے تو بے شک آپ کے پاس بہت تھوڑا بنتا ہے، سرتا ہے، تو اللہ کی راہ میں دے دیں. آپ کا 10 پینی بھی، آپ کی 1 پاؤنڈ بھی آپ کو اللہ 1000 پاؤنڈ جتنا خوش ہوتا ہے، ریوارڈ دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ پہاڑوں کے عوض آپ کو برکت عطا فرماتا ہے. جب غزوہ ہوا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے اور آخرت میں سامان بنائے. تو سارے صحابہ کرام نے بڑھ چڑھ کر وہ کنٹریبیوشن کیا، اپنا سامان لائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ کا اپنے سارے گھر کا آدھا سامان لے آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا اسلام کی خاطر.
اور انہوں نے کہا کہ مجھ سے تو کوئی ون نہیں کر سکے گا، میں نے تو اپنا گھر کا آدھا سامان پیش کر دیا ہے۔ تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو انہوں نے اپنے گھر کا سارا سامان پیش کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا سامان اللہ کی راہ میں پیش کر دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کچھ اپنے بیوی بچوں کے لیے بھی چھوڑ دیتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، احساس ہمدردی کرنے والے ہیں، وہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی کرنا پسند نہیں کرتے اور نہ ہونا پسند کرتے تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کچھ اپنے بال اولاد کے لیے بھی چھوڑ دیتے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی صحابی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے بیوی بچوں کے لیے میرا اللہ اور میرے رسول کافی ہیں، میرے اللہ اور میرا رسول اللہ اور اللہ کے رسول کافی ہیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ تو میرے لیے کافی ہے اور میرا بہترین وکیل ہے، میری حمایت کرنے والا ہے، مجھے تنہا نہیں چھوڑتا، تو مجھے جتنی دیر میں زندہ رہوں گا تو مجھے اللہ تعالیٰ پالتا بھی ہے، کھلاتا بھی ہے، صحت بھی دیتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، چلاتا بھی ہے، محتاج بھی نہیں کسی کا کرتا، عزت بھی دیتا ہے، سکون بھی دیتا ہے، تو سب کچھ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ ہونا چاہیے، یہ ہے اسلام میرے بہن بھائیوں، یہ ہے پیار محبت۔ اس پیار محبت کی وجہ سے، اس اثار و قربانی کی وجہ سے اسلام دنیا کے کونے کونے میں پھیلا ہے۔ اسلام سلوشن ہے ہر کام کا، اسلام سلوشن ہے ہر نیکی کا، ہر مسئلے کا، اور اسلام صرف ہمارے لیے نہیں ہے، رہتی دنیا تک کے لیے ہے، ہر مسلمان غیر مسلم کے لیے ہے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے اوپر ہی رسول بنا کر نہیں بھیجے، اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے ہیں، رحمت للعالمین، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، بے شک ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو جو رحمت للعالمین ہیں ان کا یہ اثار قربانی ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، بیسٹ آؤٹ آف بیسٹ دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور صحابہ آئے اور وہ سارا دن وہ بھی چاہتے تھے کہ وہ اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کرتے، تو وہ سارا دن ان کے پاس بہت، وہ غریب تھے، مسکین تھے، فقیر تھے، تو وہ اللہ کی راہ میں کچھ مال خرچ کرنا چاہتے تھے۔ صبح سے شام تک انہوں نے محنت مزدوری کی اور جو ان کو اجرت ملی تو وہ انہوں نے لا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو حوصلہ افزائی کرنے کے لیے، اپریشیٹ کرنے کے لیے ان کے وہ ساری کی ساری جو چیزیں تھیں ان کے سب سامان کے اوپر، ڈھیر کے اوپر رکھ دی کہ بے شک تیرا یہ اللہ کی راہ میں خالصتاً خلوص سے دینا یہ پہاڑ کے برابر ہے، یہ سب مال ایک طرف اور تیرا یہ آنا دینا اللہ کی راہ میں خالص نیت سے دینا دوسری طرف۔ تو میرے بہن بھائی، جب آپ نیکی کریں کبھی نیکی کو حقیر مت جانیں، تو نیکی کو کر لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نیت جانتا ہے، اللہ تعالیٰ کوالٹی جانتا ہے، کوانٹٹی نہیں جانتا کہ کتنا کیا ہے۔ اللہ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی نیت کتنی تھی، اور بے شک آپ چھوٹے سے چھوٹا ہی نیکی کرتے رہیں، اللہ قبول فرمائے۔ اور چھوٹے سے چھوٹی بے شک ایک پینی اٹھا کے میرے بہن بھائیوں اللہ کی راہ میں صدقے کے ڈبے میں ڈال دیں، اور وہ صدقے کا ڈبہ جب آپ کسی غریب کو دیں، اس غریب کے کو ڈھونڈنے کے لیے نکلیں، بے شک وہ 35 پینس بنتے ہیں، پاؤنڈ، 2 پاؤنڈ، 4 پاؤنڈ بنتے ہیں، لیکن دل سے دیں اور اس توفیق سے کہ یہ حقدار تک پہنچے۔ آپ کو یقین کریں اللہ یہاں سے پاکستان لے جاتا ہے خیر خیریت سے، اور پاکستان میں خیر خیریت سے رہتے ہیں، واپس بھی اللہ تعالیٰ اس چھوٹے سے صدقے کے نیکی کے طفیل خیر خیریت سے واپس لے آتا ہے۔ اللہ چاہے تو اللہ تعالیٰ
सोने के पहाड़ बना दे, अल्लाह चाहे तो पहाड़ों के पहाड़ अल्लाह ताला राख बना दे। अल्लाह चाहे तो आप जहाज़ में बैठे आसमान में जाएं तो जहाज़ को अल्लाह ऐश बना दे, सवा बना दे। अल्लाह चाहे तो हर चीज़ पर अल्लाह ताला कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। मेरे बहन भाइयों, मेरी आवाज़ मेरा साथ नहीं दे रही, लेकिन मैं DT.com हूँ। मैं फिर भी आपके लिए वॉक भी करती हूँ, वीडियो भी बनाती हूँ, वॉइस ओवर भी करती हूँ और आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ। अगर आपको मेरी ये एफ़र्ट पसंद आती है और आप ये समझते हैं कि मैं अच्छा काम कर रही हूँ, अल्लाह की रज़ा के लिए काम कर रही हूँ, तो मेरे बहन भाइयों मेरा चैनल देसी बीबी UK को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें, लाइक का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलें, अपनी फैमिली के साथ शेयर भी कर लें। खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपकी रोज़ियों में, सेहत में, ईमान में, घर बार में, औलाद में, खुशियों में, प्यार मोहब्बत में बरकतें रहमतें नाज़िल फरमाए। सिवाय दुआओं के और कुछ मैं दे नहीं सकती आपको। और दुआ जो है वो जो दिल से निकले, अदुआउ मग़ज़ल इबादत, अदुआउ मग़ज़ल इबादत। जो दुआ है वो तमाम इबादतों की मग़ज़ है। मेरे बहन भाइयों, अगर मैं चाहूँ तो बहुत कीमती तोहफे दूँ आपको, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जो दिल से मैं आपके लिए खैर मांगती हूँ, दुआ मांगती हूँ, वो आपके लिए घी शक्कर की तरह आपको मुबारक हो लग जाए, तो ये सबसे बड़ी की बात है। तो मेरी दुआ के तोफ़ैल अगर आप मेरे चैनल को पसंद करते हैं तो शेयर कर दिया करें, लाइक कर दिया करें, सब्सक्राइब कर दिया करें और कमेंट में भी अच्छे अच्छे कमेंट छोड़ते हैं तो पढ़ती ज़रूर हूँ मैं। जब मैं आपको लाइक्स देती हूँ, लव हार्ट देती हूँ, उसका मतलब है मैंने आपका कमेंट पढ़ा है और उसको अप्रिशिएट भी किया है और उससे मुझे और मज़ीद अच्छा काम करने की मोटिवेशन मिलती है। उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल और करम से आप खैर खैरियत से होंगे, शाद और आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासर हो। अल्लाह ताला आप सबको आबाद और शाद रखे। अल्लाह ताला आपकी दुख तकलीफ़ परेशानी दूर फरमाए, बीमारों को सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमाए, बिछड़े हुओं को मिला दे, रूठे हुओं को मना दे, जो बे औलाद हैं उनको नेक औलाद अता फरमाए और जो बेसकून हैं उनको सुकून अता फरमाए और जो बेरोज़गार हैं अल्लाह ताला उनको हलाल रोज़गार अता फरमाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी यू सून विद द नेक्स्ट इंटरेस्टिंग व्लॉग। अल्लाह हाफिज़। इधर उधर उड़ रही हैं और उधर से भी आप देख रहे हैं कि जो डक्स वगैरह की फ़ौज है वो आ रही है। यहाँ पर देखें आप, तो ये सारे के सारे इधर को आ रहे हैं, खा पी के ये अपनी एक्सरसाइज कर रहे हैं उधर से भी। और दरख्तों के बीच बीच में भी काफ़ी परिंदे बैठे हुए हैं।